بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص باوضو ہو کر اللہ کا ذکر کرتے ہوئے سو جائے اور پھر رات کسی وقت آنکھ کھولے اور وہ اللہ تعالیٰ سے دنیا و آخرت کی خیر مانگ لے، تو اللہ تعالیٰ اسے عنایت فرمائے.